بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل مائی فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ہب. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شیور مزے میں ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. سو گائز, آج کی ویڈیو میں آپ بہت ہی خوبصورت سلک اینڈ ساٹن ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں. ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے فیشن ہب کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ تو ضرور شیئر کیجیے, اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کیجیے اور اپنا فیڈ بیک دیجیے, اپنے کمنٹس بتائیے کہ یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے. آپ کے بہت اچھے اچھے کمنٹس آتے ہیں, پڑھ کے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. اسی طرح آپ اچھے اچھے کمنٹس کرتے رہیے اور ویڈیو دیکھتے رہیے, اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کرتے رہیے. آج کی ویڈیو میں سلک اینڈ ساٹن ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ ان کے سلیپس ڈیزائنس اینڈ نوٹ اور نیک ڈیزائن بھی ضرور نوٹ کیجیے گا. بہت ہی خوبصورت سلک اینڈ ساٹن ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو ہے. فرنٹ اوپن بٹنس کے ساتھ ہیں, بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں. اس طرح کے ٹاپ اینڈ بلاؤز آپ آفس ورک میں بھی ویئر کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ ایوننگ ڈریسز میں اور گیٹ ٹوگیدر میں اس طرح کے ڈریسز آپ ویئر کیجیے. بہت اسٹائلش اور خوبصورت لگتے ہیں. فل سلیو کے ساتھ بھی خوبصورت لگتے ہیں, پرنٹ میں بھی بہت خوبصورت ہوتے ہیں. آپ ان کو بہت ہی اسٹائلش اور بیوٹیفل لک دے سکتے ہیں. آپ ان کو بائی بھی کر سکتے ہیں اور سٹچ بھی کروا سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اسٹائلش سٹچنگ کے ساتھ, بہت ہی خوبصورت کلرز کے ساتھ, فل سلیو اینڈ ہاف سلیوس, بیل سلیو کے ساتھ, فیفل سلیو کے ساتھ, بہت ہی خوبصورت کلرز کے ساتھ. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں مہندی کلر کے بہت ہی خوبصورت ٹاپ اینڈ بلاؤز وائٹ کلر میں, بہت ہی اسٹائلش. آپ ان کو ویئر کر سکتے ہیں جینس کے ساتھ, ٹراؤزر کے ساتھ, جو آپ ویئر کرنا پسند کرتے ہیں. بہت ڈفرینٹ سے ڈیزائن ہیں, بہت ڈفرینٹ سے کلر ہیں اور بہت ہی اسٹائلش اسٹیچنگ ہے. نیو آئیڈیاز ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو یہ ضرور پسند آئیں گے. 40+ آئیڈیاز ہیں, یہ تمام کے تمام آپ کو ضرور پسند آئیں گے اور اس طرح کے آپ ٹاپ اینڈ بلاؤز ویئر کرنا پسند کریں گے. ان کے بیک نیک ڈیزائن بھی ضرور دیکھے گا اور بہت ہی خوبصورت کلرز کے ساتھ, سٹائل کے ساتھ. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ویڈیو پسند آئے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خوش رہیے, اللہ حافظ.